अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपको हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना इसके बारे में यहाँ तक बताया था। अब आगे बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के बाद उन्होंने अपने पहले शौहर की औलाद की परवरिश नहायत शफ़क़त और तवज्जो से की। एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, मुझे इन बच्चों की परवरिश का अजर मिलेगा या नहीं? आपने फरमाया, हाँ। हज़रत सफ़ीना हज़रत उम्मे सलमा के ग़ुलाम थे। उन्होंने सफ़ीना को इस शर्त पर आज़ाद कर दिया कि वो ज़िंदगी भर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करेंगे। हज़रत अबू लबाबा अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु एक सादा दिल सहाबी थे। ग़ज़वा अहज़ाब के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बन्नू करनीता है ना करनतिया, इसमें थोड़ा सा तलफ़्फ़ुज़ में गड़बड़ हो तो माफ़ी चाहती हूँ, क्योंकि ये लफ्ज़ मैंने बहुत स्टडी किए हैं, लेकिन थोड़े से तलफ़्फ़ुज़ में गड़बड़ होती है बंदे से ना, तो इसलिए उनके अच्छे शरीर और बदअहद यहूदियों का मुहासरा किया ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू लबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु को यहूदियों से गुफ्तगू के लिए भेजा। दौरान गुफ्तगू में उनसे एक ऐसा इशारा हो गया जिससे ये ज़ाहिर होता था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा यहूदियों को कत्ल करने का है। हज़रत अबू लबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु को बाद में एहसास हुआ तो उन्होंने मुसलमानों का राज फाश किया, तो बहुत ज़्यादा खफा हुए ना। अपनी गलती की तलाफ़ी के लिए अपने आप को मस्जिद नबी के सतून से बांध लिया, तौबा इस्तग़फ़ार में मशगूल हो गए। चंद दिन बाद सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उम्मे सलमा के यहाँ तशरीफ़ ले गए। सुबह उठे तो चेहरा अक़दस पे मुस्कुराहट थी ना। फरमाया, आज अबू लबाबा की तौबा कबूल हो गई। हज़रत उम्मे सलमा को भी बेहद मुसर्रत हुई। अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, अगर इजाज़त हो अबू लबाबा को खुशखबरी सुना दूँ? फरमाया, हाँ, अगर चाहो। हज़रत उम्मे सलमा अपने हुजरे के दरवाज़े पर खड़ी होकर पुकारी, अबू लबाबा, मुबारक हो, तुम्हारी तौबा कबूल हो गई। हज़रत अबू लबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु सजदा शुक्र बजा लाए। दूसरे सहाबा कराम भी ये ख़बर आनन फानन फैल गई। वो सब अबू लबाबा को मुबारकबाद देने मस्जिद नबी में इकट्ठे हो गए। अच्छा, एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे सलमा के घर थे कि ये आयत नाजिल हुई ना, उसका आयत का नज़ूल हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत अली करमल्लाहु वजह, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया, उन पर अपना कंबल डाल दिया और फरमाया, बारे इलाहा, ये मेरे अहले बैत है। हज़रत उम्मे सलमा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या मैं भी अहले बैत में से हूँ? फरमाया, तुम अपनी जगह हो और अच्छी हो। एक और रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फरमाया, हाँ, अगर खुदा ने चाहा। सन 6 हिजरी में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 सहाबा की उम्रा हज बैतुल्लाह के लिए मक्का शरीफ का इरादा फरमाया। कुरैश ने सुना तो उन्होंने मुसलमानों की मज़ाहमत का इरादा कर लिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश के अज़ाइम का इल्म हुआ तो आपने मक्का से चंद मील के फासले पर हुदैबिया के मकाम पर क़याम फरमाया। हज़रत उस्मान के ज़रिए कुरैश को पैगाम भेजा कि हमारा लड़ने का इरादा नहीं है, सिर्फ हज करना मकसूद है। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के जाने के बाद अफवाह फैल गई कि कुरैश ने उन्हें शहीद कर दिए। इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा से जानिसारी की बैत ली कि अगर कुरैश मक्का से उनके जुल्म का इंतकाम लेने के लिए लड़ना भी पड़ा तो आखिरी दम तक लड़ेंगे। बैत तारीख़ में बैत रिसवान के नाम से मशहूर है। इस बैत का हाल सुनकर कुरैश मरऊब हो गए। उन्होंने इस शराइत पर मुसलमानों से सुलह कर ली। 10 साल तक बाहमी सुलह रहेगी। दोनों तरफ से किसी की आमदोरफ्त में रोक टोक न की जाएगी। अगले साल मुसलमानों को तवाफ़ बैतुल्लाह की इजाज़त होगी, लेकिन तवाफ़ के वक्त उनके पास कोई हथियार न होगा। तमाम कबाइल मुख्तार हैं, ख्वाह कुरैश से मिल जाए या मुसलमानों का साथ दे। हलीफ कबाइल के भी यही हकूक़ होंगे। अगर कुरैश का कोई शख्स मुसलमान होकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चला जाए तो कुरैश के तलब करने पर उसे वापस कर दिया जाएगा, लेकिन अगर कोई शख्स मुर्तद होकर कुरैश के पास चला जाए तो कुरैश उसे वापस न करेंगे।
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم الہی کے ماتحت یہ شرائط منظور کر لی، لیکن عام مسلمان جو مصلحت خداوندی کو نہ سمجھ سکے ان شرائط سے بہت یعنی خفا ہوئے نا، شکستہ دل ہوئے، کیونکہ انہیں وہ مسلمانوں کے مفاد کے خلاف معلوم ہوتی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کے بعد مسلمانوں کو حکم دیا کہ وہ قربانی کریں۔ شکستہ دل صحابہ نے قربانیاں دینے میں کچھ تعمل کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے خفا ہوئے۔ حضرت سلمہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ذکر کیا تو انہوں نے مشورہ دیا، یا رسول اللہ، مسلمانوں نے آپ کا فرمان اچھی طرح نہیں سمجھا، آپ خود باہر نکل کر قربانی کریں اور احرام اتارنے کے لیے بال منڈوائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمہ کا مشورہ قبول کر لیا، کسی سے کچھ کہے بغیر خود ہی قربانی کی اور احرام اتارا۔ جب صحابہ کرام نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حتمی ہے تو سب نے دھڑا دھڑ قربانیاں کی اور سر کے بال منڈوائے۔ حضرت سلمہ کو حدیث سننے کا بہت شوق تھا۔ ایک دن بال گنوا رہی تھی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف لائے اور خطبہ دینا شروع کیا۔ ابھی زبان مبارک پر ایھا الناس ہی نکلا تھا کہ انہوں نے اس کو باندی کو حکم دیا، بال باندھ دو۔ اس نے کہا اتنی بھی کیا جلدی، ابھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایھا الناس ہی فرمایا ہے۔ حضرت سلمہ اٹھ کھڑی ہوئی، اپنے بال خود باندھے اور برہمن سے بولی، کیا ہم آدمیوں میں شامل نہیں ہیں؟ اس کے بعد بڑے یعنی توجہ سے پورا خطبہ سنا۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہایت عقیدت تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ منہ مبارک تبرکہ چاندی کی ایک ڈبیا میں محفوظ کر لیے تھے۔ صحیح بخاری میں کہ صحابہ کرام میں سے کسی کو تکلیف پہنچتی تو وہ ایک پیالہ پانی سے بھر کر ان کے پاس لاتے، وہ منہ مبارک نکال کر اس پانی میں حرکت دے دیتی، اس کی برکت سے تکلیف دور ہو جاتی۔ مسند احمد رحمۃ اللہ میں ہے کہ ایک دفعہ حضرت سلمہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ، اس کی کیا وجہ ہے کہ ہمارا قرآن میں ذکر نہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر منبر پر تشریف لے گئے اور یہ آیت پڑھی۔ علامہ ابن سعد رحمۃ اللہ کا بیان ہے کہ 11 ہجری میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم علیل ہو گئے۔ میں نے آیت آپ کو اس لیے نہیں کی کہ عربی میں ہے، تو عربی تو ہم لوگ اتنا نہیں سمجھتے، لیکن پھر بھی ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، یہ آیت پڑھی تھی نا انہوں نے۔ چلے میں نے بتا دیا، کچھ تو سمجھ آ جاتی ہے عربی کے بندے کو۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت علیل دیکھ کر انہوں نے تو ان کی چیخ نکل گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ مصیبت میں چیخنا مسلمانوں کے لیے مناسب نہیں۔ حضرت سلمہ کی زندگی نہایت زاہدانہ تھی، عبادت الہی سے بڑا شغف تھا، ہر مہینے 3 روزے رکھتی، رمضان مبارک کے روزوں کے علاوہ۔ ایک مرتبہ ایک ہار پہن لیا جس میں کچھ سونا بھی شامل تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناپسند فرمایا تو اس کو اتار ڈالا یا توڑ دیا۔ اچھا، مسند احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ میں روایت ہے کہ 21 ہجری میں جس دن امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے عظیم لشکر کے ساتھ دشت کربلا میں جام شہادت نوش کیا، حضرت سلمہ نے خواب میں دیکھا کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں، سر و ریش مبارک غبار آلود ہے، بہت غمزدہ ہے۔ حضرت سلمہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا حال ہے؟ فرمایا، حسین کے مقتل سے آ رہا ہوں۔ حضرت سلمہ کی آنکھ کھل گئی، بے اختیار رونے لگیں، بلند آواز سے فرمایا، عراقیوں نے حسین رضی اللہ عنہ کو قتل کر دیا، خدا انہیں قتل کرے، انہوں نے حسین رضی اللہ عنہ سے دغا کی، خدا ان پر لعنت کرے۔ حضرت سلمہ اپنے باپ کی مانند بے حد سخی تھی، دوسروں کو بھی سخاوت کی ترغیب دیتی تھی۔ ناممکن تھا کہ کوئی سال ان کے گھر سے خالی ہاتھ چلا جائے، زیادہ نہ ہوتا تو تھوڑا یا جو کچھ بھی ہوتا ساحل کو دے ڈالتی۔ ایک مرتبہ چند مساکین جن میں عورتیں بھی تھیں ان کے گھر آئے اور بڑی عاجزی سے سوال کیا۔ الحسن ان کے پاس بیٹھی تھی، انہوں نے ان کو سخت سست کہا۔ حضرت سلمہ نے ان کو روکا اور فرمایا، ہم کو اس کا حکم نہیں۔ پھر لونڈی کو حکم دیا کہ ان کو خالی ہاتھ نہ جانے دو، اور کچھ نہ ہو تو ایک چوارا ان کے ہاتھ پر رکھ دو۔ حضرت سلمہ سے
378 حدیثیں مروی ہیں۔ فضل و کمال میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بعد انہی کا درجہ مانا جاتا ہے۔ قرآن پاک کی قرأت نہایت عمدہ طریقے سے کرتی تھی اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قرأت سے مشابہت رکھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں خوبروئی، علم، ذہانت اور ثابت رائے کی نعمتوں سے کافی حصہ دیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سلب مبارک سے ان کی کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ 4 بچے، 2 لڑکے اور 2 لڑکیاں، 2 لڑکے اور 2 لڑکیاں نا ابو سلمہ رضی اللہ عنہ سے تھے۔ ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ دیکھیں میں تو بک سے پڑھ کے لیکچر تیار کرتی ہوں، کوشش کرتی ہوں کہ مختصر ہو کہ آپ لوگ آسانی سے سنیں۔ تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں، اور ویڈیو اچھی لگے تو بس سن لیا کریں، میرے لیے یہی بہت ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔